लूका की अंजील बाब 17। आज मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूँ शुक्रगुजारी। शुक्रगुजारी मसीही ज़िंदगी का एक ख़ास हिस्सा है। ये साल में सिर्फ एक ही बार नहीं होनी चाहिए, बल्कि ये हर दिन होनी चाहिए। लूका की अंजील बाब 17 में 11वीं आयत से पढ़ना शुरू करता हूँ। ये फरमाती है, और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसको मिले। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज से कहा, ऐ यसू, ऐ साहिब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने ताए काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। फिर उनमें से एक ये देखकर कि शिफा पा गया, बुलंद आवाज से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यस्सु के पांवों पर गिरकर उसका शुक्र करने लगा। और वो सामरी था। यस्सु ने जवाब में कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना निकले जो लौट कर खुदा की तमजीद करते? फिर उससे कहा, उठकर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। आए दुआ करें। ऐ बाप, आज के दिन हम तेरी हर एक नेमत के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो आसमान से आती है। ऐ बाप, हम जानते हैं कि तेरी हजूरी में हमें कोई खौफ नहीं है और ना ही कोई डर है। ऐ बाप, आज के दिन हम तेरा शुक्र करते हैं। ऐ बाप, आज तू हमारे दिलों को छू। ऐ बाप, अमली तौर पर हम इस काबिल कर दे कि हम अपनी ज़िंदगी में तब्दीली पैदा करें, हमारे रवैयों में तब्दीली पैदा हो, ताकि हम तेरी तरफ रजू करें। ऐ बाप, हम सब कुछ यस्सु के नाम में मांगते हैं, हम तेरा शुक्र करते हैं। आमीन आमीन। इस हफ्ते के शुरू में मेरे दिल में ये बात आई थी, जानते हुए कि इसी हफ्ते शुक्रगुजारी का दिन आ रहा है। बस मैंने अपना ज़हन शुक्रगुजारी की सुबह के मुताबिक तैयार किया। लिहाजा मैं जल्द उठना चाहता था ताकि खुदा के घर में जल्दी आ सकूं और उसकी शुक्रगुजारी कर सकूं। बस चाहे कोई भी पल क्यों ना हो, मैं ऐसा ही करूंगा। लिहाजा मैंने आधा घंटा दुआ में गुजारा, इस बात को यकीनी बनाते हुए कि मैं कुछ भी मांग सकता हूं। लेकिन मैंने वक्त लिया और सोचा उन तमाम बातों की शुक्रगुजारी के लिए जो मेरे जहन में आई। और यह बड़ा आसान हो जाता है जब आप अपने रोज के मामूल के मुताबिक खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। जैसे कि हम सहीफा में पढ़ते हैं कि यीशु मसीह की तरफ से कुछ उम्मीदें हैं कि हम उन चीजों के लिए उसका शुक्रिया अदा करें जो वो हमारे लिए करते हैं। अभी शुक्रगुजारी के हवाले से ये बात मौजूद है कि हम उन तमाम फायदों का फायदा उठाते हैं जो हमें मिलते हैं। लिहाजा शुक्रगुजारी करने का मकसद सिर्फ उन्हीं फायदों को हासिल करने का नाम नहीं है, बल्कि आप अपनी तरफ से इस बात की तारीफ कर रहे हैं। इसके लिए मैं शुक्रगुजार हूं जो आपने किया है। यह एक रूहानी जिंदगी गुजारने का एक खास हिस्सा है। आप जानते हैं कि जब कभी हम बतौर मसीही दुआएं करते हैं तो इसका मतलब है कि हमें बहुत सी चीजों की जरूरत होती है और हम वो चीजें मांगते हैं, और हम वही चीजें मांगते हैं जो हमारे पास नहीं होती हैं, और वही चीजें होनी चाहिए जिन्हें हम चाहते हैं। लेकिन ये कितनी दफा ऐसा होता है कि हम उन बातों को रोकते हैं और फिर खुदा से अपनी दुआओं का जवाब तलब करते हैं, और वो उन तमाम निस्बतों से हमारी जिंदगी को छूता है और फिर ये हमारी बरकत होती है। ऐसा कितनी दफा वाकई हुआ होगा कि हम रुक गए और वापस जाकर उन चीजों के मुताल्लिक कभी सोचा जो खुदा हमें देता है। लिहाजा हम यहाँ पर उन 10 लोगों की कहानी को देखते हैं जो यीशु मसीह के पास आए और वह सभी कोढ़ी थे। इसका मतलब है कि वो मुश्किल में थे और वो मुआशरे से अलहदा कर दिए गए थे। इसका मतलब है कि वो अपने खानदानों, अपने दोस्तों के पास नहीं जा सकते थे, इसलिए वो लोगों के कस्बा से जुदा दूर अलग थलग रहते थे। और जब कोई 100 फुट की दूरी पर ही होता था तो वो दूर ही से चिल्लाते थे कि मैं नापाक हूं, नापाक हूं, नापाक हूं, क्योंकि वो कोढ़ी थे। और जब यीशु मसीह उनके नजदीक से गुजर रहे थे तो उन्होंने उनसे कहा कि जाओ, जाकर अपने काहिनों को दिखाओ। जो कुछ एक कोढ़ी पाक साफ हो जाने के बाद करता था, और काहिन उनको जांचता था कि वो पाक हो चुके हैं, बस उसने उनसे कहा कि जाओ और जाकर काहिन को दिखा। लिहाजा वो सभी बड़ी खुशी के साथ चले गए थे, क्योंकि अब वो अपने खानदान और दोस्तों में वापस चले जाएंगे और अपनी मामूल की जिंदगी गुजारेंगे। मैं ऐसे शख्स की तारीफ करूंगा जिसने यीशु के आगे इस दौरान काहिन के पास जाने से पहले अपनी शिफा का शुक्रिया अदा किया। वो वापस आ गया। एम कत्सो, वो अपने कदमों पर झुक गया। उसने अपने आप को फरोतन किया खुदावंद के सामने, और उसने बड़ी सादगी से कहा, शुक्र हो
آپ کا شکریہ جو کچھ آپ نے میرے لیے کیا. لہذا یہاں یسوع مسیح کی بات سنیے. یسوع نے فرمایا کیا 10 پاک صاف نہ ہوئے تھے؟ میں جانتا ہوں کہ میں نے ایک شخص سے زیادہ لوگوں کو برکت دی ہے. میں جانتا ہوں کہ میں نے ایک شخص سے زیادہ لوگوں کو چھوا ہے. کیا وہ 10 پاک صاف نہیں ہوئے؟ باقی 9 کہاں ہیں؟ یہ بات ہمیں بتاتی ہے کہ یسوع مسیح کی جانب سے ہمارے لیے کچھ امیدیں ہیں کہ جب وہ اپنے لوگوں کو برکت دیتا ہے تو وہ لوگ واپس شکریہ ادا کریں. یہی روحانی زندگی کا مقصد ہے. یہی روحانی زندگی کا مقصد ہے. اس لیے اے مقدسو، جب آپ خدا کا شکر کرتے ہیں، یہ فطرتی عمل ہوتا ہے جو آپ کے باطن سے نکلتا ہے. یہ میری حوصلہ افزائی بڑھاتا ہے جب میں سورج کو نکلتا دیکھتا ہوں. پھر میں کہتا ہوں کہ اے خدا تیرا شکر ہو کہ میں سورج کو نکلتا ہوا دیکھتا ہوں، ڈوبتا دیکھتا ہوں. خدا میرے لیے ایک تصویر پینٹ کرتا ہے ہر صبح اور ہر شام. اور یہاں پر سورج کے نکلنے اور ڈوبنے کی بابت ایک بات پائی جاتی ہے. اگر میں یہاں پر کھڑا ہوں اور سورج نکل رہا ہے تو پھر یہاں کی نسبت اس شخص کو مختلف دکھائی دے گا جو وہاں پر کھڑا دیکھ رہا ہے، یا کوئی دوسری طرح کسی اور جگہ اور پھر کوئی اور دوسری جگہ پر شہر میں دیکھ رہا ہے تو یہ بالکل مختلف نظر آئے گا. لہذا میں نے جانا کہ جب میں یہاں پر کھڑا ہوتا ہوں تو تب میں سورج کی پینٹنگ کو دیکھ کر کہتا ہوں کہ یہ صرف خدا نے میرے لیے بنائی ہے، کیونکہ میں ہی اس جگہ پر موجود ہوں. اور پھر میں کہتا ہوں کہ خدا من تیرا شکر ہو. میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ میری آنکھیں تیری تخلیق کی خوبصورتی کو دیکھتی ہیں. میں تیرا شکر گزار ہوں کہ مجھے ایسا دل عطا کیا جو تیرا شکر گزار ہے. اور میں تیری تمجید کرتا ہوں جو کچھ تو بنا چکا ہے. یہ تیری تخلیق کی خوبصورتی ہے. بہت دفعہ ہمارے ساتھ جھکے ہوتے ہیں لیکن خدا کی خوبیوں کو ذہن میں نہیں لاتے ہیں، اور ہم سوچتے ہیں کہ اس نے کچھ نہیں کیا. یہ نہیں کہ اس نے کچھ نہیں کیا، بلکہ یہ سادگی سے ہے کہ ہم نہیں جانتے ہیں. لہذا بعض اوقات ہمارا رویہ، لہجہ نامی بنامی ہوتا ہے. خدا ہی ایسا کرنے پر قادر مطلق ہے. کیا آپ نے کبھی سوچا جب بڑے بڑے طوفان ٹارنیڈو کی مانند آتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ خدا کیوں ایسا ہونے دیتا ہے؟ حالانکہ جیسے امید ہوتی ہے کہ وہ ہر ایک چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کے لیے ماچوت ہو، حتیٰ کہ ایسے شخص کے لیے بھی جو خدا کے لیے زندہ نہیں رہتا ہے. جب یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ کشتی میں موجود تھے اور ایک بڑا طوفان آیا اور حتیٰ کہ شاگرد بھی ڈر گئے، اور پھر یسوع نے نیند سے جا کر کہا رک جاؤ، سلامتی ہو سلامتی، اور طوفان رک گیا. اس لیے بعض اوقات ہم انہی واقعات کی نسبت امید کرتے ہیں کہ وہ ہر ایک واحد البشر انسان کے لیے ایسا ہی کرے جو طوفان میں چلا جاتا ہے. اس کا شکر کرنا بہت ضروری ہے. نوشتہ فرماتا ہے کہ وہ ہر روز ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے. وہ ہمیں فٹ نہیں کرتا بلکہ نعمتیں بخشتا ہے. اب روحانی زندگی ایسی ہوتی ہے جس میں آپ اپنے دل سے مسلسل خدا کے شکر گزار ہوتے ہیں، چاہے آپ کیسے ہی حالات کی جکڑن میں کیوں نہ ہوں. آپ کا دل ہمیشہ اس کا شکر کرتا ہے. جب میں اکثر اپنے روزمرہ کے کام پورے کرنے کے لیے گاڑی چلاتا ہوں تو سڑکوں پر میری نظر پڑتی ہے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اے خدا تو نے میرے لیے ایسا کیا ہے، تیرا شکر ہو. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اے خدا تو نے میرے لیے ایسا کیا ہے. بعض اوقات آنسو میرے چہرے سے ٹپکتے ہیں اور جب روشنیاں میری آنکھوں پر پڑتی ہیں تو میں سوچتا ہوں کہ شاید میں بے وقوف ہوں. صرف خدا کا شکر کرے جو کچھ وہ آپ کو دے چکا ہے. خدا کا شکر کرے جو کچھ وہ آپ کی زندگی میں کر چکا ہے. ابھی روح سے معمور زندگی خدا کی شکر گزار زندگی ہے. بعض اوقات ہم غیر ایمانداروں کی ایمانی نظر آتے ہیں. مثال کے طور پر ایسی شکر گزاری کے دن کے موقع پر لاکھوں لوگ، لاکھوں خاندان، میں امید کرتا ہوں پورے ملک میں، وہ سبھی ٹرکی، چکن اور کھانے کی بہت سی انواع، حتیٰ کہ میٹھے آلو کے چپس وہ رک کر خدا کا شکر کریں گے اور دعا مانگیں گے. بعض اوقات خاندان میں سے ہر ایک فرد باری باری کھانے کی ٹیبل کے پاس جاتا ہے اور وہ شکر گزاری کی مناسبت سے کچھ نہ کچھ کہتا ہے. اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ زبردست بات ہے. لیکن خدا گوشت سے بڑھ کر ہمیں عطا کر چکا ہے تاکہ ہر صبح ہم اس کا شکر ادا کریں. وہ ہر روز ہم سے اپنی ہزاروں نعمتوں کے ساتھ محبت کرتا ہے. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میں سانس لیتا ہوں. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ اگر میں پیاسا ہوں تو میں اپنے ریفریجریٹر کے پاس چلا جاتا ہوں. میں شکر گزار ہوں کہ میں کچھ کھا لیتا ہوں کیونکہ خدا مہیا کرتا ہے. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میری الماری میں مختلف رنگوں کے کپڑے ہیں جنہیں میں پہن سکتا ہوں. میں خدا کا شکر کرتا ہوں جو مجھے مہیا کرتا ہے.
اور وہ سبھی کو مہیا کرتا ہے، کیونکہ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں جو کچھ وہ مجھے دیتا ہے۔ اب اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ میری زندگی بہت خوبصورت ہے، میری زندگی میں ہر چیز درست ہے، نہیں، میرے بھی کچھ مسائل ہیں، لیکن میں ان تمام مسائل کے باوجود خدا کا شکر کرتا ہوں کیونکہ وہ میرے پاس ہے، وہ میرے پاس ہے۔ ابھی یہاں روح سے معمور زندگی ہے۔ افسیوں باب 5 آیت 18 فرماتی ہے، افسیوں کے اس حصہ میں پالوس رسول ہمیں بتاتے ہیں کہ اس طرف دنیا ہے اور اس دوسری طرف ایک مسیح کو کیسا ہونا چاہیے، اور وہ آیت 18 کے ساتھ شروع کرتا ہے، اور شراب میں متوالے نہ بنو کیونکہ اس سے بات چلنی واقع ہوتی ہے، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ مجھے معلوم ہے کہ شکرداری کے موقع پر بہت سے لوگ متوالے ہو جاتے ہیں مجھے معلوم ہے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے دوستوں خاندانوں کے ساتھ پارٹیاں کرتے ہیں گزشتہ چھٹیوں میں، لیکن وہ فرماتا ہے کہ اس جہان کی ہم شکل نہ بنو اور شراب میں متوالے نہ بنو کیونکہ اس سے بات چلنی واقع ہوتی ہے، لیکن یہاں ایک مسیحی جو کرتا ہے بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم کیسے روح سے معمور ہو سکتے ہیں؟ آپ کیسے عملی طور پر دعا کر سکتے ہیں؟ یہ کیسے نظر آنی چاہیے؟ یہ کیسے نظر آتی ہے؟ وہ یہاں درستگی سے بتاتا ہے کہ روح سے معمور ہوتے جاؤ، جو شامل کرتی ہے یہ میرا حصہ ہے، خود سے بات کرنا، اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو، اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو۔ یہی ہے روح سے معمور زندگی جو نظر آنی چاہیے، ایسی ہی ہونی چاہیے۔ وہ کہتا ہے خود سے باتیں کرنا۔ مزامیر اور روحانی غزلوں کا مطلب ہے خود سے باتیں کرنا۔ اس لیے یاد رکھیں کہ شکرگزاری کوئی عوامی بات نہیں ہے۔ یہ اچھی بات ہے کہ کہیں ہم خدا کے شکرگزار ہیں عوام میں، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن روح سے سرشار شکرگزاری کا مسئلہ ایک انسان اور خدا کے درمیان ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جس طرح آپ کا دوست ہو، مثلا جس طرح بھائی جیسپر میرے دوست ہیں۔ بھائی جیسپر میرے ساتھ کئی سالوں سے اکٹھے چل رہے ہیں، جب سے ہم نے چرچ کی شروعات کی تھی۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ مجھے ایک سخت فیصلہ کرنا پڑا تھا، اور پھر چرچ میں مختلف لوگوں کے ساتھ گفتگو مشورہ کرتا رہا، دیکھوں کہ وہ کیا سوچتے ہیں، اور پھر میں نے فیصلہ کیا، اور بھائی جیسپر نے کہا کہ میں متفق نہیں ہوں۔ اس نے بتایا کہ میں متفق نہیں ہوں کہ آپ ایسا ہی کریں، لیکن میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اور میں نے سوچا بہت خوب یہی سچا دوست ہے۔ اور پھر کئی ہفتے مہینوں بعد میں نے دیکھا اور بھائی جیسپر سے کہا کہ آپ برائے مہربانی میرے ساتھ آئیں، اور میں نے انہیں بہتے آنسوؤں کے ساتھ بتایا کہ بھائی میں آپ کی تعریف کرتا ہوں اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، میں شکر گزار ہوں کہ آپ میرے سچے دوست ہیں۔ دیکھیں، میں نے انہیں کلیسیا کے سامنے نہیں بلایا اور کہا شکریہ، آپ کا شکریہ، کیونکہ شکر گزاری بہت دفعہ ایک پرائیویٹ مسئلہ بن جاتی ہے اور آپ کے خدا کے درمیان۔ اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں تیری ساری نعمتوں کے لیے جو تو مجھے دے چکا ہے۔ ایک وقت کی بات ہے جب سسٹر لنکن اور میں اپنے کمرے میں تھے دو چھوٹے بچے، چشوا اور دوسرا میں نہیں جانتا، خدا ہمیں بس یہاں لے آیا کہ وہ اس طرف بیٹھی اور میں اس طرف، اور ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں میں خدا کی شکر گزار ہوں، میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ ہم ہر طوفان، ہر مشکل میں سے اکٹھے گزرے۔ اس نے ہمیں کبھی نہیں چھوڑا اور نہ ہی گرنے دیا، نیچے ہی نہیں رہنے دیا، بلکہ ہر بار اس قابل کیا کہ سنبھل جائیں۔ اس سب کے لیے میں خدا کا شکر گزار ہوں۔ ہم میں ہر ایک خدا کا شکر کر سکتا ہے جبکہ یسوع مسیح کی جانب سے کچھ امید کی جاتی ہے کہ ہم اس کا شکریہ ادا کریں۔ اگر آپ بطور مسیحی روح سے معمور نہیں ہوتے ہیں اور پھر بھی خدا کے شکر گزار ہیں تو پھر آپ بک بک کرنے والوں اور ناشکروں سے بہتر ہیں۔ اپنے ہاتھوں کو ڈھیلا مت ہونے دیں، اپنے ہاتھوں کو مت روکیں۔ آپ کا رویہ ایسا ہونا چاہیے کہ آپ ہر دفعہ بالکل صحیح ہیں، بلکہ آپ کسی بھی وقت برے ہو سکتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ خدا کیا کرتا ہے، بلکہ آپ شیطان کو بھی دیکھیں کہ وہ کیا کرتا ہے۔ اس بات کو جانیں، خدا اور شیطان کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں، لیکن بطور مسیحی آپ کی نگاہ کا مرکز کون ہے؟ وہ اقرار کہاں ہے؟ کیا خدا تو نے مجھے اپنی نعمتیں عطا کی اور میں آپ کی تعریف کرتا ہوں جو کچھ آپ نے عطا کیا ہے۔ کئی ہفتے پہلے میں کام کے سلسلے میں آ رہا تھا اور میں لیٹ ہو چکا تھا، اور میں اپنی گاڑی میں جلدی سے بیٹھا اور جب دیکھا تو میری بیٹری ختم ہو چکی تھی، چونکہ باہر بہت زیادہ سردی تھی، یہ ختم ہو چکی تھی۔ میں نے گاڑی کی چابی لگائے اور لائٹیں میٹر کی بند ہو گئی پھر میں نے تسلیم کیا کہ میری بیٹری ختم ہو چکی ہے، اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ میں ابھی اپنے گیراج میں تھا
میں نے اس کے لیے بھی خدا کا شکر کرتا ہوں. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میرے پاس دوسری کار تھی جس میں بیٹھ کر جا سکتا تھا. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میری بیٹری ختم ہو گئی لیکن دوسری گاڑی کی نہیں، لہذا میں خدا کا شکر گزار ہوں. اور پھر میں اپنے دستانے پہننے کے لیے بڑھا. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میرے گیراج میں دوسری بیٹری ہے جس کو میں جوڑ کر اپنی گاڑی سٹارٹ کر سکتا ہوں. اوہ خدا تیرا شکر ہو. لہٰذا میں نے سسٹر لنکن کو بتایا کہ گاڑی سٹارٹ ہو چکی ہے اور میں ابھی جا رہا ہوں. جو ہی میں نے گاڑی چلانی شروع کی بیٹری ٹھیک ہونا شروع ہو گئی. اس سب کے لیے خدا کا شکر ہے، کیونکہ باہر کی سردی کے بعد جب آپ کی بیٹری بہتر چارج ہونا شروع ہو جاتی ہے تو پھر آپ مسٹر بیٹری والے کے پاس جا کر پرانی نکال کر نہیں رکھوا سکتے ہیں. اس سارے واقعہ کے لیے میں خدا کا شکر گزار ہوں. اس لیے اس بات مد نظر رکھیں کہ خراب حالات میں بھی کبھی مت کہیں اور نو اس کو بھی آج ہی خراب ہونا تھا. اوہ ستیہ ناش ہو گیا. اوہ بندے، میری ہی بیٹری کیوں خراب ہوئی؟ ابھی تک پورا دن خراب ہو جائے گا. یا پھر آپ کا رویہ مختلف ہو سکتا ہے. کہیں اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں یہ صرف بیٹری ہے، سارا انجن نہیں. میں خداوند تیرا شکر کرتا ہوں. جب میں گیا تو ایک آدمی نے مجھ سے کہا کہ میں نہیں جانتا کہ بیٹری $100 یا $120 کی ہوگی. مجھے کبھی اتفاق نہیں ہوا. میں نہیں جانتا ہے کہ میں اس کے لیے پیسے خرچ کروں یا کہ نہیں. میں نے کہا اے خداوند تیرا شکر کرتا ہوں. میں شکر کرتا ہوں. میں شکایت کرنے والا کون ہوتا ہوں؟ دیکھیے، اگر ہم خود کو صرف شکایتیں کرنے والے ہی بنا لیتے ہیں بجائے شکر گزاری کرنے کے، کیونکہ جو کچھ بھی واقع ہوتا ہے اس میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی بلائی ہوتی ہے. ہم بالکل اسرائیل کی مانند ہیں. خدا ان کے ساتھ 40 سالوں سے بیابان میں تھا اور انہوں نے کبھی کوئی کام نہیں کیا تھا. خدا نے ان کو آسمان سے من دے کر کھلایا اور چٹان میں سے پینے کو پانی مہیا کیا، نہ صرف بنی اسرائیلیوں کے لیے بلکہ ان کے سب مویشیوں کے لیے بھی جو پینے کے قابل ہو. لیکن پھر بھی قاتل بنے اور شکر گزار نہ ہوئے خدا کے سب معجزات کے لیے. اور کلام مقدس بتاتا ہے کہ اس بات نے خدا کو غضب نہ کیا. پھر خدا نے ان کے خیموں میں جلانے والے سانپ بھیجے. اور جب ہم بطور مسیح خدا کی شکر گزاری کرنا نہیں سیکھتے ہیں، حتیٰ کہ جب بھی کوئی برا واقعہ پیش آتا ہے اس وقت کوئی نہ کوئی اچھا واقعہ بھی ہوتا ہے، اور زیادہ تر ہمیشہ اچھے واقعات ہی ہوتے ہیں بجائے کہ برے وقوعات کے. مجھے یاد ہے کئی سال پہلے جب میرے کندھوں میں زبردست جکڑن تھی، میرا خیال ہے شاید دہنے کندھے میں، اس کو ٹھنڈا کندھا کہتے ہیں، اور میں نے محسوس کیا کہ میں اپنے بازو کو اوپر نہیں اٹھا سکتا ہوں. جب بھی تھوڑا اوپر اٹھاتا ہوں تو یہ بہت درد کرتا ہے. چنانچہ شروعات میں تو اس درد کو نہ جان سکا کیونکہ اس سے پہلے کبھی میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا تھا. لیکن جلد ہی میں نے خدا کی شکرگزاری کے وسیلہ سے پایا کہ اے خدا تو ہی نے مجھے 2 بازو عطا کیے ہیں، یہ تیری ہی حکمت ہے. میرے پاس ابھی بھی ایک صحیح ہے. میں تیرا شکر کرتا ہوں. اور پھر آخر کار جب میں ڈاکٹر کے پاس گیا، میں نے سوچا کہ وہ ضرور اس کے لیے میرے بازو کی سرجری کریں گے. لہٰذا میں نے کہا نہیں، اس کو ہم تھوڑا اونچا کر کے دیکھیں گے اور آپ کو بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. لہٰذا میں نے تھراپی کروائی اور انہوں نے اس کو اوپر نیچے کر کے دیکھا اور یہ مجھے درد دیتا تھا، لیکن اس نے مجھے دکھایا کہ آپ دونوں کو استعمال کریں اور خدا کی تمجید کریں. صرف ایک ہی بازو نہیں بلکہ دونوں. آمین. لہٰذا وہ کہنا جاری رکھتا ہے، خود ہی سے باتیں کرے اور دل خداوند کے لیے مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور گاتے بجاتے رہا کرو اور ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو. کا مطلب ہے کہ ہر وقت خدا کی شکر گزاری کریں اور کوئی ایسا موقع جانے مت دیں. اور جب ہم اس بات کے عادی ہو جاتے ہیں، چاہے آپ چل رہے ہوں، گاڑی چلا رہے ہوں یا کوئی کام کر رہے ہوں یا اپنی دعا روح میں کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس وقت آپ صرف ایک روح میں دعا کرتے ہیں، اس وقت آپ اپنی روح میں خدا کا شکر بھی کرتے ہیں. میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ خدا میرے پاس گاڑی کھڑی کرنے کے لیے وہاں جگہ موجود ہے تاکہ میں وہاں چل کر جا سکوں، اور اپنے دل اور پھپڑوں کے لیے اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں. آمین. دیکھیں، بعض اوقات ہم بہت ہی عنوانی بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، میں خدا کا بیٹا ہوں اس لیے میں اس سے بہتر پا سکتا ہوں. بعض اوقات اس سے بہتر جب پاتے ہیں یا آپ کی اس وقت کی برکت ہے، بعض دفعہ یہی برکت ہوتی ہے. یہاں وہ کہنا جاری رکھتا ہے سب باتوں میں خدا کا شکر کرو. اس نے ہرگز یہ نہیں کہا ہے کہ سب بہتر باتوں کے لیے، بلکہ اس نے کہا سب باتوں میں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ اس بات میں کوئی نہ کوئی بہتری موجود ہے جس کا ہرگز معنی نہیں ہے کہ کچھ بھی بہتر نہیں ہے. آمین. خدا سب کام بہتر کرتا ہے. سب باتوں میں ہمیشہ خدا باپ کا ہمارے خدا یسوع مسیح میں شکر کرو. یہی روح سے معمور زندگی ہے. یہی ہے جیسے ہم مسیحوں کو زندگی گزارنی چاہیے. پہلا تسلنیکیوں
बाब 5 आयत 18 मुकद्दस पालूस इस कलीसिया से कहते हैं, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। हत्ता कि हर एक अच्छी बात के लिए नहीं या हर एक काम के लिए जो आपको पसंद नहीं है, बल्कि हर एक बात में खुदा का शुक्र करो। यहाँ पर वक्त के किसी ऐसे पहर का जिक्र नहीं है। मैं फिक्र नहीं करता अगर आप मर भी जाते हैं। यहाँ पर एक मसीह के लिए कोई मखसूस वक्त नहीं है जब ज्यादातर भला नहीं होता है या बुरा। मैं फिर दोबारा कहूंगा, मैं फिक्र नहीं करता कि अगर आप मर भी जाते हैं, ऐसा वक्त कभी भी नहीं होता जब किसी मसीही के लिए चीजें बहुत अच्छी होती हैं बजाय इसके कि जब बुरा होता है। क्योंकि अगर आप मर भी जाते हैं तो तब आप कुछ फरिश्तों को देखेंगे जो आपको इब्राहिम की गोद में ले जाते हैं। आप अपने जिस्म में मौजूद नहीं होते हैं, बल्कि उस वक्त आप खुदावंद के साथ होते हैं। ये सबसे अच्छी बात होगी। लिहाजा आज मैं ये बात सामने रखता हूं कि आए सीखें कि कैसे मुसलसल खुदा की शुक्रगुजारी करनी चाहिए। हर बात में शुक्र करते हैं क्योंकि जो कुछ यहां मौजूद है वही खुदा की मर्जी से है। हर बात में खुदा का शुक्र करते रहो क्योंकि तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। खुदावंद यीशु मसीह में यही है जो खुदा चाहता है और यही खुदा की मर्जी है हमारी जिंदगियों के लिए कि हम शुक्रगुजारी करें। क्या आप जानते हैं कि एक नविश्ता में पालूस रसूल लिखते हैं कि आखिर जमाना में बुरे दिन आएंगे क्योंकि लोग नाशुक्र होंगे, और हम अभी आज उसी वक्त में जी रहे हैं। आप लोगों को देखते हैं कि वो बड़ी मुश्किल से अपने दिल से खुदा का शुक्र करते हैं। ऐ खुदा तेरा शुक्र हो। मैं कबूल करता हूं कि आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं थी। हर बात में खुदा की शुक्रगुजारी करते रहो क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। अगले हिस्सा पर गौर कीजिए, रूह को रंजीदा ना करो। क्या ये मजाका खेज लगता है कि ये फौरन इसके बाद आता है? वो फरमाता है कि खुदा की मर्जी आपके लिए बतौर एक इंसान यही है ताकि हर एक बात में खुदा का शुक्र करें। इसलिए रूह को रंजीदा मत करें क्योंकि शुक्रगुजारी आपके दिल और जिंदगी के वसीला से होती है। ऐ मुकद्दस हो, यीशु के लिए जैसी शादमान जिंदगी है ये खुशगवार जिंदगी है। मैं ऐसी जिंदगी गुजारना पसंद करता हूं। कोई मसला नहीं है कि क्या हो चुका है, लेकिन कोई ना कोई चीज़ ऐसी हमेशा होती है जिसके लिए हमें खुदा का शुक्र करना चाहिए। अभी मैं सिर्फ पढ़ूंगा, ये कुर्सियों के नाम खत है बाब 1, और ये पालूस की तरफ से है जिसने कुर्सियों की कलीसिया को ये खत लिखा है। उसने ये खत जेल की कैद में लिखा था। वो कैद में था जब उसने ये खत लिखा। ये पालूस रसूल है और उसने लिखा ये पालूस रसूल की तरफ से है जो यीशु मसीह की तरफ से रसूल है। वो लिखता है पालूस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल है, और भाई तीमुथियुस की तरफ से मसीह में उन मुकद्दस और ईमानदार भाइयों के नाम जो कुलसे में है, हमारे बाप खुदा की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। हम खुदा का शुक्र करते हैं। हम तुम्हारे हक में हमेशा खुदा यीशु मसीह के बाप के वसीला से शुक्र करते हैं। कैद में बैठे हुए वो नहीं जानते कि इसका नतीजा कैसा होगा, लेकिन फिर भी वो अपनी कैद में से लिखता है मैं खुदा का शुक्र करता हूं, मैं खुदा का शुक्र करता हूं। हम कैसे भी हालात में क्यों ना, हम कैद में नहीं हैं, जबकि हकीकत यही है कि हम तो कैद के नजदीक भी नहीं हैं, लेकिन हम खुदा का शुक्र करने के काबिल हैं हर एक बात के लिए जो हमारी जिंदगी में हो रही है। मैं खुदा का अपनी बीवी के लिए शुक्र करता हूं, आमीन। मैं अपने घर के लिए खुदा का शुक्र करता हूं कि खुदा ने हमें तौफीक बख्शी है कि हम सब इकट्ठे रहें। मैं खुदा का अपने बेटे और बेटी के लिए शुक्र करता हूं। मैं खुदा का अपने पोते पोतियों के लिए शुक्र करता हूं। मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि उसने मुझे उठाया ताकि मैं अपने पोते पोतियों को देख सकूं। मैं खुदा का शुक्र करता हूं, मैं खुदा का शुक्र करता हूं, आमीन। मैं जब पीछे अपनी हालत को देखता हूं तो खुदा का शुक्र करता हूं कि मेरा सेहन ठीक है, मैं सेहनी मरीज नहीं हूं, मंशियात का आदी नहीं हूं। मैं इसके लिए खुदा का शुक्र करता हूं। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनके लिए हम खुदा का शुक्र कर सकते हैं। बहुत दफा ऐसा वाकई होता है कि आप एक नुक्ते पर आते हैं, मैं इसी लम्हे दुआ करना चाहूंगा और मैं इसी वक्त इसी लम्हे शुरुआत करूंगा। मेरी जिंदगी में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिनके लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूं। ऐसा करना शुरू कर दें। मेरे घर में एक गिलहरी है जो हर जगह घूमती रहती है और ये ऊपर बनेरों पर घूमती रहती है, और बाज़ औक़ात मैं सामने बैठा काफ़ी जब पीता हूं तो वो सामने दौड़ती भागती नजर आती है, और मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि ये तजर्बा मेरी जिंदगी में है कि तूने मेरे सामने ऐसा होने दिया, आमीन। ये दिल का बहुत ही मुख्तलिफ रवैया है।
आपको ऐसा करने का इख्तियार है। बक बक करके हमेशा शिकायत करते रहना या अपनी शुक्रगुजारी के वसीला से खुदा का शुक्र करते रहना, ये आपकी पसंद है। कोई भी चिड़चिड़ा बनना नहीं चाहता है। क्या आपने कभी किसी को चिड़चिड़ा होते देखा है? कोई मसला नहीं, और आप जानते हैं कि सबको जानने की जरूरत है। चलना जारी रखें और किसी से बात करने की कोशिश करें, तब आप सिर्फ 1 घंटे में ही चिड़चिड़े हो जाएंगे। इब्रानियों 13 बाब, यह बहुत खूब है। आयत 5 फरमाती है, बस हम उसके वसीला से हमद की कुर्बानी यानी उन होंठों का फल जो उसके नाम का इकरार करते हैं खुदा के लिए हर वक्त चढ़ाया करें। तो जो करे या लफ्ज़ हर वक्त इस्तेमाल किया गया, इसका मतलब है कि इसको थमना नहीं चाहिए। ये कोई एक दिन या एक हफ्ते या एक रोज या एक साल के लिए नहीं है, बल्कि लगातार मुसलसल शुक्रगुजारी होनी चाहिए। बस हम उसके वसीला से हमद की कुर्बानी यानी उन होंठों का फल यानी अपने होंठों का फल जो उसके नाम का शुक्र करते हैं। यहाँ पर आपने सभी मौजूआत को इकट्ठे देखा है। यहाँ पर आपने सभी मौजूआत को इकट्ठे देखा है। वो कहना जारी रखता है कि खुदा के हजूर हमद की कुर्बानी हर वक्त यानी लगातार जो हमारे होंठों का फल है, जो उसकी शुक्रगुजारी को बयान करता है, यही रूस से मामूर जिंदगी है। आप देखते हैं कि हम सिर्फ चर्च में प्रस्तिश के जरिए ही से खुदा की तारीफ नहीं करते हैं, आप अपनी जिंदगी से खुदा की तारीफ करते हैं। आपके होंठों से खुदा की शुक्रगुजारी खुदा के अजीम कामों का इकरार है कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए। क्या आपकी जिंदगी में कभी ऐसी सूरत पेश आई थी, आपने उससे कुछ कहने के लिए कहा और उसने ना किया हो? मैं जानता हूं एक दफा मैं गहरे सदमे में से गुजरा था और मैंने खुदा से बार बार कहा कि ऐ खुदावन मुझे इस सदमे से बाहर निकाल ले, और इसी में से निकलते निकलते 7 साल लग गए जब खुदा ने मुझे बाहर निकाला। लेकिन जब मैं आज उस सूरत की तरफ पीछे देखता हूं तो मैंने जाना कि 7 सालों में मैंने खुदा की बाबत बहुत कुछ सीखा। मैंने बहुत कुछ सीखा, मैंने बहुत कुछ उसके मुतल्लिक़ सीखा। मैं खुदा की ऐसी आज़माइश के लिए शुक्र करता हूं। इस लिहाज से दाऊद फरमाता है, अच्छा हुआ जो मैंने मुसीबत उठाई ताकि मैं तेरी शरीयत को सीख सकूं। आखिर पर फिलिपियों बाब 4, म्यूजिक वाले भाई आगे आ जाएं और मैं इसी के साथ इख्तिताम करूंगा। पालूस रसूल फिलिपियों की कलीसिया को लिखते हैं और कहते हैं, किसी बात की फिक्र ना करो। यह लफ्ज बेचैनी को बयान करता है। किसी बात की फिक्र ना करो यानी किसी भी बात में बेचैन मत हो जाओ, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मिन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के सामने पेश की जाए। तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यस्सू में महफूज रखेगा। अभी एक बार फिर मैं अपनी कार की बैटरी की बात की तरफ वापस लौटूंगा। इस बात ने मेरे इत्मीनान को बिल्कुल नहीं छेड़ा, ना ही मेरा दिन खराब किया, बल्कि मुझे इस बात ने खुदा की शुक्रगुजारी करने का मौका बख्शा उन तमाम कामों के लिए जिन्हें मैं खूबसूरती से करता हूँ। हत्ता कि कार की बैटरी जो बिल्कुल ख़त्म थी और मुझे नई बैटरी रखवाने के लिए अदायगी करनी थी, लेकिन इस बात ने मुझे शुक्रगुजारी का मौका दिया कि मेरी दूसरी कार में बैटरी मौजूद थी और मेरे पास दूसरी कार थी, जबकि मेरी बीवी घर पर थी और मैं दूसरी कार ले जाकर जा सकता था। गर्मा गर्म गिराज के लिए खुदा का शुक्र हो। अब जानते हैं कि जब जबरदस्त सर्दी बाहर होती है, ये एक मुश्किल काम होता है जब आपके हाथ ठंडे हो जाते हैं और आप कार ठीक कर रहे होते हैं। गर्मा गर्म गिराज के लिए खुदा का शुक्र करते हैं। शुक्रगुजारी करना महज एक दिन की याद नहीं है, बल्कि यह हमारे दिल का रवैया होना चाहिए। और यीशु मसीह हमसे उम्मीद करते हैं जब हम 10 कोड़ियों की कहानी को पढ़ते हैं कि हमें उसका शुक्र करना चाहिए उन सब अच्छी चीज़ों के लिए जो वो हमें देता है। आमीन। बड़ा मेहरबानी कि आप मेरे साथ इस कमरे में अपने सर को झुकाएंगे। ऐ बाप, आज हम तुझसे मोहब्बत करते हैं और खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ खुदा, बहुत से अजीम काम तू हमारी जिंदगी में करता है। आज के दिन हमारी मदद फरमा कि हम सिर्फ इनको याद करके गुजर ही ना जाए, बल्कि जो कुछ तूने हमारे लिए किया उन लम्हों पलों के लिए हम तेरी तमजीद करते हैं। ऐ खुदावंद, हम फानी दुनिया में रहते हैं, हम अपने फानी बदनों में रहते हैं, जबकि लानत दोनों पर यानी इस दुनिया और हमारे बदनों पर है। लेकिन ऐ खुदा, फिर भी तूने हमें बरकत अता की, हम तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदा, बेशक हर तरफ हर चीज़ कामिल नहीं है, लेकिन फिर भी हम अपनी ज़िंदगी में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू कायम है और तूने हमें भी कायम रखा हुआ है। आए हम सब अपने कदमों पर खड़े हो जाएं और आज के दिन आप अपने दिल में सोचें कि आप इसी वक्त इसी पल खुदा की शुक्रगुजारी कर सकते हैं, और आप क्यों अभी से उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते हैं। उसकी शुक्रगुजारी करना शुरू करें। ऐ खुदा, तेरा शुक्र हो।
اے خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں، لیکن اے خداوند میری تیرے ساتھ رفاقت ہے تاکہ میں تجھے جان سکوں، تو نے مجھے اجازت دی کہ میں تیرے ساتھ چل سکوں، اس بات کے لیے باپ تیرا شکر ہو، اے خداوند تیرا شکر ہو۔ اے خدا تو نے آج مجھے پہننے کے لیے کپڑے عطا کیے ہیں اور میرا ذہن بالکل ٹھیک ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ آئے خداوند کا آج کے دن شکر کریں، آپ اپنی زندگی میں ان باتوں کو سوچیں اور ان کے لیے خدا کا شکر کریں۔ آمین۔